अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शरीफा यास्मीन और आप मुझे देख रहे हैं मीडिया फोकस पे। हमेशा की तरह आज भी पॉडकास्ट लेके आपके सामने बिल्कुल हाजिर हो चुके हैं और आज का जो पॉडकास्ट है वो है शादियों के हवाले से। जी हाँ, आज की शादी और पहले की शादी क्या डिफरेंसेस हो चुके हैं, क्या चेंजेस आ चुका है, मीडिया का इसमें क्या रोल है, आया कि हम अपनी वैल्यूज़ को फॉलो कर रहे हैं, वैल्यूज़ को फॉलो नहीं कर रहे हैं, और इस चेंज में कितनी पॉजिटिविटी और कितनी नेगेटिविटी है। तमाम बातें हम शेयर करेंगे आपके साथ, और इन बातों को शेयर करने के लिए मेरे साथ यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी सी मेरी गेस्ट हैं जिनसे बड़े अरसे बाद मेरी मुलाकात हुई है और आप सब इनको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे देखते रहते हैं। मैं बात कर रही हूँ हुमैरा नाज की। आइए मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। आफ्टर लॉन्ग टाइम, सो लॉन्ग टाइम। हाँ, तो आज मौजू कुछ ऐसा था कि भाई मैंने कहा कि हुमैरा बड़ी अच्छी इस पे बात कर सकती हैं। अच्छा हुमैरा, जिस तरह मैंने कहा कि हम पहले की शादी और आज की शादी के हवाले, शादियों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, तो पहले तो ये बताइए पहले की जो रिवायात थी वो कैसी थी? हमने तो यही देखा बचपन से, दुल्हन मायों बैठती थी, 7 दिन का मायों बिठाया जाता था, कोई लड़का नहीं देख सकता, मतलब ना महरम नहीं देख सकता। आप क्यों? बोले कि पहले खूबसूरत रिवायात हाँ, वो थी। कहते हैं कि जी कोई गैर मर्द नहीं देखेगा तो रूप आएगा। रूप आएगा, अब बिल्कुल ऐसा ही जरा है। और बताइएगा। अब जो है ना, अब ज्यादातर मैं ये कहूंगी कि दिखलावे की तरफ हम ज्यादा आ गए, यानी दिखावा हमारे अंदर बहुत आ गया है। और जो पहले खूबसूरती थी ना, वो अब चाम खत्म हो चुका है। तो हमने वो शादियां भी देखी हैं, लेकिन ये है कि कुछ लोग अभी भी वैसे हैं कि हाँ, उसको बिल्कुल फॉलो है। करते, कुछ चंद लोग रह गए जिनमें मैं खुद भी कहूंगी कि मैं खुद भी इसमें शामिल हूँ। मैं इस चीज के बिल्कुल खिलाफ हूँ कि एक तो शादियां इतने दिन तक चल रही होती हैं, पूरा पूरा महीना आप लेके खत्म ही स्टार्ट नहीं हो जाती होती। है, खत्म नहीं होती हैं, कि घर वाले, पता है मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कोई कॉम्प्लेक्स का शिकार है। कहीं ये जो हम बनावट दिखावट, हमें उस हीरोइन जैसा लगना है, हमें बहुत खूबसूरत लगना है, या आपके अंदर कोई ना कोई कमी है जिसको आपके पास एक मौका आता है ना, तो आप कहते हैं कि उस मौके से हम फायदा उठाएं और हम कहीं ना कहीं एक्सपोज होते चले जाएं। तो वो एक्सप्लोजर जो आपको लेकर आ रहा है ना, वो कहीं ना कहीं आपके अंदर कोई कमी है। आप समझते हैं कि मैं उस जैसा दिखना चाहूं, तो मेरे पास एक प्लेटफॉर्म आया तो मैं इसको इतना मैं कर दूं कि मेरे पास पूरे 1 महीने का पूरा चार्ज आ गया है, तो मैं एक पूरी मूवी बना दूं उसके ऊपर। अच्छा, यहाँ पे हुमैरा एक चीज़ मैं बताऊँ, क्योंकि चलें ये जो ट्रेंड जो बहुत तेज़ी से चेंज हुआ है ना, इसके पीछे जो मुझे एक चीज़ नज़र आती है सोशल मीडिया। बिल्कुल। ठीक है, मीडिया ने भी पहले ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया, लेकिन मीडिया में मैंने ये देखा था कि वो मायों भी करवाते थे, तो किसी की भी शादी करवा रहे हैं तो मायों हुआ, लेकिन उसमें दुल्हन नहीं नाचती थी। दुल्हन मायूं, आज तो शादी वाले दिन भी दुल्हन उठ के नाच रही होती है। हाँ। देखिए, एक जमाना था कि ये जो नाचने गाने का तस्वुर ना बहुत गलत समझा जाता था, मायूब था। मायूब था किसी लड़की का खास तौर बिल्कुल। पे। और कुछ घरानों में अभी भी मायूब समझा जाता है, क्योंकि वो कहते हैं ना कि जब बड़े बूढ़े होते थे तो समझाते थे, वो बड़े बूढ़े अब साथ नहीं रहे ना, साथ रहने वाला सिस्टम भी तो खत्म हो गया। नानी दादी दादा, उनका एक लिहाज होता था, वो मना करते थे बड़े लोग, तो वो बड़ों का रिवाज वो भी खत्म हो गया है। और यह है कि मायूबी आज भी जिस घर में देखें तो समझी तो जाती है, लेकिन मैं ये कहूंगी कि ये जो दिखावे की रस्म है ना, ये खत्म करनी चाहिए। एक तो उसमें पैसा भी बहुत पानी की तरह बहाते हैं। मैं तो ये कहती हूँ कि ये इतना पैसा कहाँ से बरस रहा है भाई आपके पास, कि आप पूरा पूरा महीना ये इवेंट्स को लेके चल रहे हो, कभी कवाली हो रही है, कभी मायू नाइट हो रही है, कभी कोई संगीत नाइट हो रही है। यानी इतना तो मेरे ख्याल से किसी बाहर के, मैंने हमारे पड़ोसी मुल्क में भी नहीं देखा होगा कि इतने दिन तक शादियां चल रही। और हमारे दीन में तो शादी इतनी सादा है, इतनी सादगी है, और उसी को इतना मुश्किल बना दिया है। जी हाँ। और अच्छा, ये जो यंग बच्चियां होती हैं, जब इनकी शादियां होती हैं ना, तो वो कहती हैं देखिए उसने भी तो किया था, उसका वीडियो मैंने देखा था, तो मुझे भी ना वैसे ही डांस करते हुए आना है। एक तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं लोअर कैटेगरी की तरफ भी देखूं या लो इनकम एरिया कह लूँ, उसको तो ज़्यादा बेहतर है, लो इनकम एरिया की तरफ देख लूँ, उधर भी ना डांस आता है ना कुछ आता है, उधर ज्यादा खराबी है। और आप जो है वो नाचती भी आ रही, यानी कि उस वाले लेवल पे भी ये चीज़ ऐसी हो गई है जैसे ये नहीं करेंगे तो शायद निकाह कबूल ही नहीं होगा। तो मैं वही तो कह रही हूँ, वो लोग वो मुतासिर होते हैं उन मूवीज को देखकर या उन एक्टर और एक्ट्रेस को देख के कि हमें उनकी तरह आना है, उनकी तरह एंट्री मारनी है। फिर वही बात आ गई ना कि उनके दिमाग में कहीं ये बात है, कहीं ना कहीं एहसास कमतरी है
کہ آپ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو احساسی کمتری ہے کہ مجھے اس جیسا دکھنا ہے, مجھے خوبصورت دکھنا ہے, مجھے ناچنا ہے, گانا ہے اس کی طرح. وہ جو ناچ گانا کسی کوریوگرافر سے سیکھ کے مووی میں آیا ہے, آپ سمجھتے ہو کہ آپ نے صرف دیکھا اور آپ کر لیں گے. ارے وہ فحاشی ہے. آپ دیکھو گھر کی عورت آپ کے پاس جو ہے ڈانس کر رہی ہے اور اس کو پھر آپ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں اس ویڈیو کو. وہ سوشل میڈیا دنیا میں کہاں کہاں نظر آ رہا ہے. میں یہی تو کہہ رہی ہوں, یہ سوچ ہی تو ختم ہو گئی ہے. میں تو کہتی ہوں اس گھر کا جس گھر میں یہ ناچ گانا ہو رہا ہے نا, یا تو اس گھر کے مردوں کی غیرت ختم ہو گئی ہے. سیدھی سی بات میں یہ کہوں گی کہ یہ مرد کی غیرت ہوتی ہے, وہ اپنی بہو, بیٹی, ماں, بہن سب کو لے کے چلتا ہے. اس مرد کے اوپر ہے کہ وہ اپنے گھرانے کو کس طرح لے کے چلے. اور یہ ہم اسلامی کنٹری میں رہ رہے ہیں, ہم کسی ایسے کنٹری میں نہیں رہ رہے کہ جہاں ہم جو چاہے مرضی جیسے کپڑے پہن لیں, جیسا ناچ لیں, گا لیں, وہ چل جائے گا. چل تو خیر یہاں بھی بہت کچھ رہا ہے, لیکن یہ کہ اس کے لیے ہمیں کوئی کسی لیول پہ تو کام نہیں ہو رہا نا. تو ہم کوشش کیوں نہ کریں کہ جہاں جب موقع ملے ہم اس ایسے پلیٹ فارم یوز کریں جہاں ہم بچوں کو, کیونکہ اب بچوں کو ہی سکھانا رہ گیا ہے, بڑے تو خراب ٹریک کی طرف جا ہی رہے ہیں, لیکن جو جن کی اب گرومنگ ہو رہی ہے جن بچوں کی, ہم انہیں سکھائیں تو صحیح کہ ہمارے اسلامی اقدار کیا ہیں, ہم نے ڈریس اپ کس طرح ہونا ہے, ہم نے بات کس طرح کرنی ہے, ہم نے بڑوں کی تہذیب کو کس طرح لے کے چلنا ہے. تو یہ تو اب ہمارا کام ہے کہ ہم کسی ایسے, اور میری تو آپ لوگوں کا یہ پلیٹ فارم بہت اچھا ہے کہ آپ لوگ اس پہ بات کر رہے ہو. میڈیا میں تو کوئی اس طرح کی باتیں ہوتی ہی نہیں ہیں, وہی ایک چیز چل رہی ہے, گورا کرنے کا دکھا دو, آج یہاں یہ کر دیا, آج گھر میں کھانا پکا رہے ہیں اس کی ویڈیو بنا کے ڈال دی. کوئی اپنی بیوی کو یہ کہہ رہا ہے کہ ہاں تم شارٹ ڈریس پہنو, بیچ میں سے پیٹ کھولنا کیا بہت ضروری ہے دلہن کا, ورنہ وہ دلہن نہیں بنے گی. کیمرے کے آگے تو ہر کوئی ناچ رہا ہے, بالکل, کیونکہ ہر کسی کو وائرل ہونا ہے. وائرل ہونا ہے. تو یہ ایک تو بھوت وائرل ہونے کا, میں کہہ رہی ہوں اتنا شدید ہو گیا ہے وائرل ہونے کا کہ بس ہمیں کسی طرح سب لوگ دیکھنا شروع کر دیں, چاہے وہ کسی بھی قسم کی اوٹ پٹانگ حرکتیں کیوں نہ ہو. موقع دیکھتے ہیں کہ شادیوں میں شادی, اچھا چلو ڈانس تو بہت ضروری ہے. شادی ڈانس کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی. میرے خیال سے اللہ نے اتنی عقل دی ہے, سمجھ دی ہے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کیا چیز صحیح ہے کیا چیز غلط ہے. شادی کا ایک ہی دن ہوتا ہے, وہی خوبصورت دن ہوتا اور ہے. دلہن کا ایک پروٹوکول. میں آپ کو بتاؤں, شادی نا گھر جو پرانا ایک ماحول تھا نا شادی کا, گھر میں بیٹھ کے سب اپنے رشتہ دار جمع ہوتے ہیں. آپ یقین کرو میرے بڑے بیٹے کی شادی میں بھی میں نے یہی کیا تھا, میں نے بت گھر میں بنائی تھی, میں بنائی کوئی چیز لے کے نہیں آئی, جتنا جو میں خود سے, کیونکہ مجھے کریشنز کرنا اچھا لگتا ہے کہ میں خود سے کروں کچھ, تو وہ بت کے سامان لے کر آ کے میں نئے نئے آئیڈیاز لے کے آئی کہ یہ سب سامان میں نے لا کے رکھا, گھر میں آؤ سب بیٹھو, گانے بھی گائیں گے, ڈھولک بھی بجائیں گے, یہ ہمارا ٹریڈیشن ہے. ہم بت بھی بنائیں گے, بنا کے ساتھ ساتھ سب کا ہنسی مذاق, چائے, یہ سب چیزیں گھر میں چل رہی ہوتی ہیں, اچھی لگتی ہیں ایک چار دیواری کے اندر. اب آپ جب ایک دیواری سے نکل کے بات کرتے ہیں نا کہ ہم نے کسی ایونٹ میں جانا ہے, ہم نے ایک ہال بک کرایا, ہم نے بہت پیسہ شاندار, اس نے اتنے کا کرایا تھا, میں اس سے زیادہ کا کر کے دکھاؤں گا, تو وہ ہم اس کے اندر جو ہے پھر ڈھول والے بھی بلا رہے ہوتے ہیں دکھاوے کے لیے, پھر ایک گانا سنگر کونے میں بٹھایا ہوا ہوتا ہے, وہ بھی دکھاوے کے لیے ہے, پھر ہم کھانا اس سے زیادہ, اس نے اچھا کیا تھا میں اس سے زیادہ اچھا کروں گا, دکھاوا, اس سے مطلب بڑھ چڑھ کے جتنا اس نے کیا ہے ہم اس سے بڑھ چڑھ کے کریں. اب کیا ہو جاتا ہے کہ ہم اس چکر میں جاتے ہیں قرضوں میں, پھر ہم قرضہ کر کے شادی کر رہے ہوں گے دکھاوے کے چکر میں کہ ہم نے آج یہ ایونٹ رکھا, کل یہ ایونٹ رکھا. بھائی آپ سادگی سے شادی کریں. آپ ایک جو لڑکے والوں پہ ولیمہ ہوتا ہے, میں تو کہتی ہوں ولیمہ, آپ یقین کرو شادیوں کو آسان بنانا چاہیے. میں واحد, میرے خیال سے میں کہتی نہیں ہوں, میں کر کے بھی دکھاتی ہوں. میں نے اپنے بڑے بیٹے کی شادی میں, حالانکہ وہ ویل آف فیملی تھی, میں نے ایک دھیلے کا جہیز نہیں لیا. میں نے کہا میں خود کروں گی, اس لیے کہ جو چیزیں میرے گھر میں موجود ہیں وہ موجود ہیں, جو چند چیزیں لینی ہیں وہ میں لے لوں گی, کوئی ضرورت نہیں ہے. اب دوسری کے ٹائم پہ بھی میں یہی کروں گی, سادگی سے کرو, نکاح کر کے بچی کو رخصت کر کے لے آؤ. اگر آپ نے بہت زیادہ اگر اس چیز کو کرنا ہے تو ایک دن آپ ایک ایونٹ کر لیں, مل کے آپ ایک ایونٹ کر لو, رخصت کر کے لے آؤ, رخصتی کر کے چار بندوں میں, اور ایک ایونٹ کر لو جو دونوں مل کے کر لو. اچھا یہ جو ٹرینڈ ہے, کیونکہ اب ہم وائنڈ اپ کی طرف ہی جا رہے ہیں, ٹائم بہت شارٹ رہ گیا ہمارے پاس. گفتگو تو یہ ایسی ہے کہ اس پہ تو میرے خیال سے 2-3 گھنٹے ہم بول سکتے ہیں, دونوں کے دونوں بولنے والے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وائنڈ اپ کی طرف جانا ہے. جو آپ نے کہا ایک ایونٹ, یہ یورپ میں یہی ہوتا ہے, امریکہ میں نکاح کر لیتے ہیں,
ایک ایونٹ کرتے ہیں, دونوں جو ہیں وہ اپنے پیسے ملاتے ہیں, ایک ایونٹ کرتے ہیں, وہ ولیمہ بھی ہوتا ہے, وہ سب کچھ اسی میں ہوتا ہے, اور لڑکی کو سمپل طریقے سے رخصت کر دیتے ہیں. جہاں پاکستانی فیملیز ہیں, ہماری اپنی فیملیز وہاں پر موجود ہیں, تو ان لوگوں نے بھی اسی طریقے سے کیا تھا. تو یہ ایک بہت بہترین طریقہ ہے, لڑکی والوں پہ لوڈ نہیں آتا, سب سے بڑی بات. اور جو ماں باپ اپنی اتنی قیمتی چیز دے رہے ہیں, آگے کا کچھ نہیں پتا, بالکل بلائنڈ فیتھ کے ساتھ دے رہے ہیں کہ بھائی ہم آپ کو اپنی بیٹی دے رہے ہیں, تو اس کے علاوہ اور کیا چاہیے. کو آسان بنائیے, خوش رہیے. اور ہاں, اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور پہلی بار ہمارا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, کامنٹ کیجیے. مجھے اجازت دیجیے, میڈیا فوکس کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. پھر حاضر ہوں گے ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.